إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم: أنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإنما بعثت معلما، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فونا وزدنا علما. اللهم آتك رقابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مقام، وأذل الشرك والمشركين واليهود والنصارى في كل مقام. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. تجھے اپنے آبا سے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، تجھے اپنے آبا سے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، تو گفتار وہ کردار، تو ثابت وہ سیارہ. گنوا دی ہم نے میراث، گنوا دی ہم نے میراث جو اسلاف سے پائی تھی، ثریا سے زمین پہ آسمان نے ہم کو دے مارا. واجب الاحترام مفتی عام و نظم تبلیغ جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر، علماء کرام، ذمہ داران جمعیت اہل الحدیث حلقہ ہادہ، سامعین محترم و مکرم، اللہ تعالیٰ سندر میں شمار ہم دوسرہ انت تعریف و تحمید انسویت بیش بہادر و عظمت برزات مقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگرچہ یہ تنس علماء کرام انہزا بڑ خیاب چھ تشریف فرما، اللہ تعالیٰ دین اسیحن علم سیت مستفید و مستفید سکت در توفیق. چند کلمات میں اردو زبان میں پیش کرنے کی سعادت اس وقت حاصل کر رہا ہوں، کیونکہ جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر کو دن بدن جو ترقی حاصل ہو رہی ہے وہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ادر من الشمس کی طرح تابناک ہے. اس وقت جو ہمارے یہاں پہ اس مجلس میں بطور مہمان خصوصی تشریف فرما ہے، وہ ہمارے پونچھ سے ایک عظیم سکالر اور عالم جس نے ڈاکٹر عبداللطیف الکندی کی طرح اور محترم ڈاکٹر ظہور احمد ملک کی طرح ڈاکٹر ڈگری حاصل کر کے جمعیت کی اس ترقی کو نہ صرف دوبالا کیا بلکہ ہمارے لیے ایک قابل افتخار کارنامہ انجام دیا. ہم جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر کی وسادت سے اپنے سکالر کو اہلاً و سہلاً و مرحبا پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کی عمر اور علم میں برکت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور میں سامعین سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ کو آج اس علمی شخصیت سے متعارف ہونے کا موقع اللہ بزرگ برتر نے عطا کیا، لہذا آپ لوگ برابر اس مجلس کے اختتام تک یہاں پہ تشریف فرما رہیں گے انشاءاللہ. مجھے یہی امید رہے گی آپ انشاءاللہ میری ان چند گزارشات کو عملی جامع پہنائیں گے انشاءاللہ، اگرچہ اپنے وادی سے بھی آپ کے درمیان بہت بڑے قداور علماء یہاں پہ تشریف فرما ہے. میری مراد ہے مفتی عام اور ڈاکٹر صاحب جو ہمارے یہاں پہ ظہور صاحب تشریف فرما ہے، یہ بھی علمی میدان میں کسی سے کم نہیں ہے، لیکن آج جس عظیم شخصیت سے آپ کا تعارف ہم کروانا چاہتے ہیں
وہ بھی الحمدللہ ہمارے لیے قابل افتخار ہے الحمدللہ. یہ اجتماعات کیازی جمعیت اہلِ جموں کشمیر تسلسل سان کر ات پت کن کیا مقصد چکار فرما یژن کہ گھو باقی مسلمان مقابل پن ڈومیننس پیش کرن یا کرو پن تقریر پیش پن علماء کرام ہند مواد حسنات پیش امی موجود کہ لوگ گھن اسے کن مائل تو قائل ہرگز نلہ بلکہ بحثت انسان تو بحثت مسلمان بحثت بندے رب العالمین آسن کی حیثیت زندگی ہندس پریتھ کن قدمس پہ تم سند رحمت و مغفرت طلبگار ضرورت مند سائل محتاج کیاز سانی زندگی ہند قدم بشر آسن کی حیثیت دہس اندر نہ صرف کمزور تو نوتوان نظریان بلکہ فرمو صحیح حدیث صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سنس دلس تید اوقات اندر سستی کاہلی اور کمزوری نال ولن اس لیے چھس بہ دہس اگر چھ سون ایمان تو اعلان تمن متعلق کو رب کائنات اعلان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم اس حض پکناہو تو اس سے وت پہ اور تو شو سے وت پہ اور امہ ہدایت شو وعد کورمت رب کائنات امہ باوجود فرمو تمو پنس فرمان مبارکس اندر بشس اکس دہس اندر اللہ تعالیٰ سن دربار ہت لٹ کرن استغفار یہ گو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن متعلق سون ایمان تو اعلان یم سات رب جنت تو جہنم فیصلہ کر یل جنتی انسان جنت کن پکن اور یل جنت کس دروازس دستک یہ دینا جنت محافظ ون جنت کس دروازس دستک دن والے اس کرنو یو پن تعارف کم چھ جنت کس دروازس دستک دیون یل امس جنت کس محافظس یم الفاظ واتن بشس محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم ون در جواب اس تی اس یہ حکم کرنا آمت تو تام خل زون تو جنت درواز یوتام جنت اندر قدم مبارک ٹھہراون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوتا عظیم المرتبت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آسن باوجود اکس دہس اندر فإني أتوب إلى الله في اليوم 70 مرة وفي رواية 100 مرة أكيز دوحس من ست لك يا حد لك توب يوان كرن رب العالمين سن دربار إلوان صداشت كن تجي هجري آس پر آشوب دور آس پر فتن دور آس پر آدما دور آس امسات كوتش اس ضرور اس گسو بار بار اللہ تعالى سنز بار غاہ اندر استغفار کرن والے آس توب کرن والے آسن اوے یمن اجتماعات ہند انعقاد کرن تاکہ اس کر اللہ تعالیٰ گناہگار آسن باوجود پنس رحمت و مغفرت اندر جائے منگو پروردگارس پروردگار اعظم یسون تمہ جب پروردگار اس کر پنس رحمت اندر جائے پنس مغفرت اندر جائے آمین یا رب العالمین. اوے ہیچنائے صحیح مسلم کتاب المساجد کے حوالہ بروایت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمک اذا دخل احدکم المسجد یل تہ من کا مسجد اندر داخل سپدے سو کیا کر مسجد اندر داخل سپدن وز ثنن سہ دچن خر سنت مطابق پت منگن اللهم افتح لی ابواب رحمتک اگر کھور کھور گو کانس بچپن بغدتن اچانک تیل کیا کرو حکم کفر دنوس عذاب کروس پنشمنٹ دموس یاد پاؤ سو حدیث مبارک اس امام ابو داودن کتاب الطہارا سندر اونمت فرماون اخ اعراب آو اک دو یہ گو مسجد نبوی سندر داخ مسجد نبوی اس من داخل سپدن پت فصلى رکعتی ام پت پجن زرکس نماز کس رکس نماز زرکس
یہ اس نے عرب سے ووت حکم یہ حکم چھ عموم اس پر دلالت کرن اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين يل تطهم از کا مسجد مز داخل گس اگر وا خاص اجازت دیون ات اسن فرض نماز کوئی مبین پتھر اگر چ فرض شون کی مگر بہتر چھ ان سن خاطر یہ اپنائیں نمون یہ اپنائیں سیرت مبارک یہ اپنائیں فرمان مبارک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو یہ مسجد اندر داخل گس مبین سوری پتھر بدقسمتیش اٹ از ٹوٹلی انفارچونیٹ نتھنگ مور ہم نے اس دین کو تقسیم کیا جس کو جو اچھا لگا اس نے اپنانے کی کوشش کی اور یہی خامی بنی اسرائیل میں پائی جاتی تھی اسی لیے قرآن نے ان کو تنبیہ کیا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون فی ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي فی الحیاۃ الدنیا ویوم القیامۃ یردون الی اشد العذاب بنی اسرائیل پتاو یت امتس ون یتن تی یمن بد خسائل اندر گچھو ملوث تمن یہ خوش اوس گچھن یہ تہن مولوی سب ونن اوس تی اس تم تیت اپناون یہ تمن پن نفس تسلیم کر ہے اس گئی عصبیت شکار اس گئی جماعت بزی ہند شکار اس گئی مسلک پرستی ہند شکار اس اگر یور بخاری خوالی دن مسلم خوالی دن ترمذی خوالی دید ابن ماجو خوالی دن اشمن النا قال فلان قال فلان قال فلان مین جماعت چن ایمان نہ خاطر تیار میون امام چن ایمان نہ خاطر تیار میون سکالر چن ایمان نہ خاطر تیار میون عالم چن ایمان نہ خاطر تیار نتیجہ داو کہ مسلمان کو بیوائے مسلمان کو وند بادی اندر مبتلا یل کی فرمان مبارک برہ کو نوائے اچھا مولوی سب نے کی جائے وہ وقت چھو میں کام پاہم کن ساتھ کر بات پر لب کشوئی مولوی انور سری پڑی رحمت اللہ ہے امی خاندان اکچھو تاری سر اللہ تعالیٰ کرنے شفائی کامل شفائی آجل اللہ تعالیٰ ولنک سارنی علماء کرامن پنس رحمت صدر یم تو گزرے میں امی خاندان کیاں باقی یمو تی توحید سنتش خدمت کرم یک جمع سیت استتاہ جمع سیت سارنی ولنک پنس رحمت صدر آمین مگر مولوی انور سب چھوانن کس کلام صدر رحمت اللہ علیہ کیا ونن دبن آنچ گفت سیدو دنیا و دین آنچ گفت سیدو دنیا و دین بود آہا ارشاد رب العالمین چوہتیس تھوڑا تکلیف میں منجائے معذرت البت یم چھ بزرگ شخصیت اس یم چھ اس احترام بٹ سب سارنی بزرگن ہو اللہ تعالیٰ کرن یمن تہ حفاظت تہ تہ حفاظت یوتان میں ون تھوڑا کی وقت چھ دن آم ات اندر کر بہ کوشش تہ ست گفتگو کر نش مولوی صاحب چھ دپان اے مسلمان یہ کیس ثابت چھ از زبان در فشان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہ گسی ایمان اس چہ گسی منہج اس کیا بود آہا ارشاد رب العالمین حدیث تہ چھ بنی ہدی کلام حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ ونیت سے حدیث مبارک برونکن واتی سے کیا کہہ رہے ہیں آنچ ثابت شد باخبار رسول بادل و جہاں نم کنم آرا رسول یل جس ثابت گئے چھے ایشو فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سگسے پنن کل جھکاون خطرہ آسن تیار سگسے پنن دل ات بروخ کینی مطمئن کرن پیش چونس دل از گسن گرائی لگی چون کل گسن امنش اوری اور ڈلن تحت سگسے آسن تسلیم کرن وول فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاوی عرب تے ام پچ زرکوس نواز امام ابو داود نمت کتاب التحارس مز ام پت پر کرم دعا ام اعراب قرآن پر دعا دعا کیا کرو اللہم ارحمنی و محمد و لا ترحم معنا احدا اے اللہ آت کر میں رحم بے کر رحم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے دہن سجم کر بے کون سے رحم
یہ دعا مانگ ہچن وول محمد رسول اللہ تم وون برہ کن اللہ تعالی سن رحمت سپرو ٹھے اللہ تعالی سن رحمت کر تنگ ہچنو کیا تم فرما بھس ہچن وما بوست معلم بیس بہ آمت مبوس فرما بحیثیت معلم صلی اللہ علیہ اگو عام استاد بیگو معلم کائنات اچ پروفیسر ہٹے اکی جائے لکھن دپن اسلام چینجنگ دی فیس آف دی گلوب اسلام سو یہ دنیا کو رخ ہی کر تبدیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سو یہ دنیا کو طرز ہی کر تبدیل یہ دنیا کو سٹائل ہی کر تبدیل اور تا تام کیا اس طرز حیات انسان سو انسان سند یہ طرز حیات ہی بدلو پنہ اسوہ کاملہ سے پنہ اخلاق مبارک سے پنہ پیغام مبارک سے جناب محمد رسول اللہ سمجھتی بدلے یت بستی متعلق قرآن مجید چکرن بیان وکنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منها آج شمان بی جے پی یک سپوکس مین تریویدی سیز نہ ہم کسی کے تنخواہ دار ہے نہ ہم کسی کے وکلا ہے نہ ہمیں مسلمانوں کے درمیان کوئی تفرق پایا جاتا ہے سارنی مسلمانوں سے چیز ہوئی محبت تھاون سو عرب چھا عجم چھا سارنی مسلمانوں کے لئے پنن حفاظت پر منہا وار چھونی مینس منش الٹ نیوان یہ جا برما سچ حالات کرن جماعتن یم سات ات سلسلہ سندر وش اخبار است دیتک سوشل میڈیا است دیتک بشس تھوڑا جذبتی پہم میں آون اخبار از دل ست تسل سوشل میڈیا از دل ست تسل میں دب نا اس کرو پروٹیسٹ اس نیرو برما کے مسلمان کیا چھ ظلم یہ کرنا اگر ون ہو تت پہ کم حالات گئی اس خاص کن خطس ست پن افیکشن پنی محبت مودت پیش کر اش ساری مسلمان کن البت عربی سندر شان الحق ما شہیدت بہل آدا حق گو سو امچ گور دی گو یہ ون بی جے پی یک سپوکس مین تریویدی دپن اف یو لک ان دی انٹائر ورلڈ دا لوویسٹ کرائم ریٹ از وات It is only in Saudi Arabia because the punishment is according to Quran and Sunnah. Shudri Vedi Vat. Is like a Tsarva, is kya karo? Khami te hai kas. Kamzuri te hai kas. Kullu bani adami khattaun. Wa khairul khattaun akta wabud. Pratka adam sabun awlaad chuk khadah dad. Ishu tzada shattu kuntagi hijri. Beis tanqeed karne pramosh pa is wadet pannis panas ahtisab. کارون بکوتا شس آب سندر تو خوش کے آندر بیس تنقید کرنے برونش پیج وشم میون کیا شکتو آدس ریلیجن کنٹیبیوشن یہ میں سیس تنقید چکارن سکیا شکارن تریویدی شوانن اگر تو سرسی دنیا اس پھیریو پاکو شو ساری خود کم کرائیم کچھ چھو دنیا سمس سیچو بی جے پی سپوکس میں آنن دبن یا سچو مملکہ کی سعودیہ خمیت ہے کرسی اور بے کور بار بار اعلان اجن کی شس مان یہ تھن تو اس نشی توقع تھویو کہ اگر ہس کا انسان سنیدان تو سو پیغام تو سو مشن بدلاو مچ کوشش کرے یس مشن اس امانت ترو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہا اہل دیس اس تہ سادنون سو کہہ جس محمد بن سلمان سو کہہ جس نی بے کا اگر سو تت پیغام اس بدلاؤن کی کوشش کرے اہل حدیث شم تم ساتھ تم سادن ہو سون منہج چھو سون ایمان چھو اشن تات کن قسم کا تغیر و تبدل کرنے خاطر تیار تے کمپرومائز کرنے خاطر تیار یس امانت رو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھے سے کوئی سے بڑے سے امام سے تھا کوئی اختلاف کرے یہ تھے سے کوئی ساتھ امام مالک سے نس قول سے گس نے اتفاق امام شافعی سے نس قول سے گس نے اتفاق امام احمد بن حنبل سے نس قول سے گس نے اتفاق تک کس سے چھ تھا محمد بن سلمان کہاں سے چھ تھا تم سن کا کا دما اس قران حدیث اس خلاف تے اہل حدیث شون تا قبول کرنے خاطر تیار اشن قبول کرنے خاطر تیار البتہ وشن گچ ان پیغامن بدلو سکھ تیار
یتی انتہائی زیادہ کمزوری تن وت آز تگر بدلاؤن یزان آز کت پت پت تیل پکن آز تکن پت پت کتس تھی پیغامس یت پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عرب پکن فرمس ہے ٹھیک کرت رب سن رحمت تنگ ٹھیک کرت رب سن رحمت تنگ روایتن اندر آمت ام پت ووت یہ تو گوس کونجس مس کس یہ عرب لوگن پیشاب کر سمجھا پتہ دپن فاقبر علیہ الکوب امس کور ہتان قوم پکن یہ رکاونہ خاطر قوم رکو مسلمان رکو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے یہ مسجد یہ قابل احترام باقی مسجد سارے قابل احترام یہ مسجد تک مگر یہ مسجد نبوی یہ زندگی مبارکس من دہ لٹ تعمیر کرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہجرت وز بی گو خیبر پتہ خیبر پت تعمیر کورمت پنہ دستہ مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس مسجد تعمیر کرنا آئے تو پتہ آو مسلمان ون یہ مسجد تیز پسندید عند اللہ اس یہ نماز پڑھ مسجد حرام بغیر باقی مسجد مقابل اخ ساس نماز ہند اجر ثواب اللہ اکبر یت مسجد خاطر رخت سفر گنڈن دین ہچن ات مسجد نبویس من عرب پیشاب کر قوم ہچان امس کن پکن رکاون خاطر یم رکو رسول اللہ فرموک ہے امس دیو گوڑ پیشاب کر یل ام پیشاب کور اگر از کس سائنٹیفک ایج پرسو کیاز رکو نو محمد رسول اللہ اروت یہ پیشاب کرن نش از سائنٹیفک ایج ون سائنٹیفک اصول ون دپ اگر پیشاب اڑوت کریو بند ممکن یہ بیہ بیمار امس وتہ تکلیف کنس اس تکلیف یچن واتن جناب محمد رسول اللہ یم سات قوم امس کن پچاو تم رکو فرموخ ہے امس دیو گوڑ پیشاب کر یل ام پیشاب مکلو کر ام پت فرموخ انو آب بالٹینا آب ڈولا ون کریو یہ جائے صاف ام پت سمجھو خیار فرموز ہے گوبرا ہے عدیدہ ہے شفیقہ ہے رفیقہ یہ مسجد یہ پیشاب کر یہ قیام کر رکو کر سبحان اللہ پڑھنا اللہ اکبر پڑھنا الحمد للہ پڑھنا نماز پڑھنا سجدہ کر گوبر میون یہ نا آئند پیشاب کر قومس کن گئی مخاطب یہ نا ضرورت اگر یسن کہ سان گرن تس انقلاب یون سان بستین تس انقلاب یون تیل کیا ضرورت بس تیل اکوئل تو ماڈل بس یہی ہماری دعوت ہے اور یور گھن ضرورت کی تیل پت پت پکن معاشر سدر اصلاحی معاشرہ گھس انڈیوجولی اکس انسانس انقلاب کلیکٹولی اکس انسانس انقلاب ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے بس تک اس وی کامل فالو کر اس پیش کر کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لب الباب یہ ون قرآن مجید سورہ نساء اندر وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله بے سوز نہ اس کہاں تے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مگر سوز امی خطر تاکہ تم سن اطاعت کرنا رب سن حکم سے ونکن شرس اطاعت کرنا خطر تیار کی ونکن شرس ام اطاعت نشرو گردان حالات چھ اوی دیگر گو اگر یسن چھ حالات گے صحیح گسی تیل چھ اس اطاعت کرن تیل چھ اس پت پت پکن تیل چھ اس فالو کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن مرقصت امی موجود کی مے دیت پنس بیس عالمس تکلیف یمو اس نصب سفر قریب کورمت ام پتہ آئیم یل بغیر حد رودس لہذا بشوس تک تم حضرت کا بخ صبس تشوس معذرت کا پنس محترم ہم نام مشتاق صبس تشوس معذرت کا کل ساتھ کریں یم حکم انشاءاللہ کل ساتھ پکنا و یم موضوع برو تفصیل من کنا سا کرو رخصت پنس مہمان سید علمی انشاءاللہ عزیز بیان سے گسو مستفید اللہ تعالیٰ کر پنس رحم و کرم سندر جائے یم تی بیمار تمن کر شفا اللہ تعالیٰ کر کامیاب تو کم رنی آتا یمو تی یہ مسجد آباد کرنا سندر قدم قدم سوکھن درہم معاونت چھونی تام کرم اللہ تعالیٰ کر تہ نظران قبول تہ تقدو قبول تہ سائے قبول یم ونکس خطیب محترم امام محترم انتظامیہ صدر محترم السان سامعین انسان مسلمین انسان یہ مسجد چھ آباد کر اللہ تعالیٰ کر تمن سارنی ہن تقدو قبول یم بیمار میس عزیز سان یہ نوگام پہ پن یار دوس تھی بیمار مے بوز حال تکلیف ووتمت اللہ تعالیٰ کریں تہ شفائے کامل باقی بیمارن تہ کریں شفائے کامل و آخر تعالیٰ الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ شکرا